अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे से होंगे और दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम परेशानियाँ दूर फरमाए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह ताला हम आपसे बात करने वाले हैं एक ऐसे अमल के बारे में जो अमल बहुत ही नायाब, बहुत ही ताकतवर होने वाला है। इंशाअल्लाह आज की इस वीडियो से आप हज़ारों लाखों का फ़ायदा अपने घर बैठे ही उठा सकते हैं। जो लोग इस बात से बेखबर हैं कि अगर आपके पीछे किसी भी तरह का कोई दुश्मन पड़ा है या आपकी फैमिली के पीछे या आपके माँ बाप के पीछे कोई ऐसा दुश्मन पीछे पड़ा है, वो कभी आपकी जान पर हमला कराने की कोशिश करता है, कभी आपके कारोबार पर हमला करने की कोशिश करता है, कभी खुद आपके ऊपर जादू टोना तरह तरह की किस्म की हरकतों से पेश आता है। वो तमाम तरह के हथकंडे अपनाता है, लेकिन उसकी कोई चाल आपके ऊपर कभी कभी काम कर जाती है, कभी कभी काम नहीं करती। तो ऐसे में आपको यह चाहिए कि अगर आप अपने कारोबार को बचाना चाहते हैं, आप अपने आप को बचाना चाहते हैं, अपनी फैमिली के तमाम मेंबर्स को बचाना चाहते हैं जादू टोने बुरी जैसी बला, बुरी जैसी बीमारी से, क्योंकि जादू टोना एक इतनी बुरी बला है, बड़े से बड़े कारोबार वीरान हो जाते हैं, इंसान बर्बादी की दहलीज पर पहुंच जाता है। तन्हाई में बैठ करके बस थोड़ी देर पढ़ाई करने का काम होता है, इंसान तबाह बर्बाद होने लगता है, बर्बादी की दहलीज पर पहुंचना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपको एक ऐसा प्यारा अमल दिया जाए जिस अमल को आप करने के बाद आप हर तरह के दुश्मन से मुकाबला कर सकते हैं, आपके पीछे कैसा भी मुखालिफ, कैसा भी बुरा दुश्मन आपको मिटाने की कोशिश कर रहा है, आपके कारोबार को बर्बादी की दहलीज तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा है, कुछ दिनों तक आपका कारोबार चलता है फिर बंद हो जाता है, आपको कारोबार में बार बार लॉस हो जाता है, आप समझ नहीं पाते। लेकिन आज समझने की पूरी कोशिश करें आखिर राज क्या है, वजह क्या होती है। तो आइए दोस्तों, उस अमल को जान लेते। आखिर आपको क्या पढ़ना है, किस तरह पढ़ना है, किस टाइम पढ़ना है, बस आपको तरीका अपनाना है। लेकिन आप इस वीडियो से पूरा फ़ायदा तभी उठा सकते हैं जब शुरू से आखिर तक हमारे साथ हम सब मिलकर के इस वीडियो पर बने रहेंगे। इंशाल्लाह पूरा फ़ायदा आपको मिलने वाला है। दोस्तों, आपको रात की तारीकी में तन्हाई में बैठना है, अंधेरे के वक्त अकेले बैठना है, किसी के साथ नहीं बैठना, किसी से कोई बातचीत नहीं करना। कम से कम 21 बार चारों कुल शरीफ की तिलावत कर लीजिए। चारों कुल शरीफ में मतलब नंबर 1 सूरह काफिरून यानी कुल या अय्युहल काफिरून, नंबर 2 सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद, इसको सूरह इखलास बोलते हैं। नंबर 3 सूरह फलक कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, नंबर 4 सूरह नास यानी कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, इसको चारों कुल बोला करते हैं। आप कम से कम रात के अंधेरे में तन्हाई में बैठ कर के 21 बार चारों कुल शरीफ की तिलावत कर लीजिए। जब आप 21वीं मरतबा पढ़ें, 20 बार जब पढ़ लेंगे, जब 21वीं बार लास्ट नंबर जब आएगा तो उससे पहले आपको कम से कम 3 बार अपने दुश्मन का नाम ले लेना है। जब तो आप दुश्मन का नाम ले लेंगे जो भी आपके पीछे पड़ा है, और आपको ये चाहिए थोड़ी सी सरसों जो खेत में होती है, सरसों का तेल हम और आप यूज़ करते हैं, चाहे लाही हो चाहे लाइटा हो, सरसों के दाने कटोरी में रख लीजिए। कितने भी ले सकते हैं, 50 ग्राम, 100 ग्राम, 250 ग्राम, आधा किलो, कितना भी ले सकते हैं। और अपने सामने सरसों जो रखी है आपके सामने, उस पर कम से कम 21 बार चारों कुल शरीफ की तिलावत करने के बाद और दुश्मन का नाम लेने के साथ साथ 7 बार उस पर फूंक मार दीजिए और दुश्मन का चेहरा अपनी निगाहों में रखिए। करना क्या है, उस सरसों को आपको ऐसी जगह डालना है बस दुश्मन वहाँ से गुजर जाए, या दुश्मन के दरवाजे पर डालना है। आपका ये सरसों फेंकना होगा, दुश्मन का गुजरना होगा, 24 घंटे के अंदर उसकी पोजीशन ये हो जाएगी, ना कोई डॉक्टर समझ पाएगा, ना कोई हकीम समझ पाएगा, वो अपने आप में इतना बेचैन परेशान हो जाएगा। ये अमल इतना ताकतवर है, इतना ताकतवर, अगर आप लोग तन्हाई में बैठ करके कर लेते हैं तो 24 घंटे के अंदर बहुत बड़ी ताकत आपको मिलने वाली है। जो तरह तरह के हथकंडे मंसूबे बनाकर दुश्मन आपको गिराने की कोशिश कर रहा है, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपको कभी भी किसी ताबीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस आप ये थोड़ा टाइम निकालने के बाद छोटा सा अमल कर लीजिए और आप हमेशा के लिए इस अमल से फ़ायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। तो दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को सदक़े जारिया समझकर तमाम लोगों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद मुहम्मद व साहिब ताज वल मिअराज वल बुराक वल अलम
دافع البلاء والبواء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم. اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين. مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين عنيس الغاربين. رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين. شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين. محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين. وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين. أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله. كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والميراج والبراق والألم. دافع البلاء والبواء والقعط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معتر مطهر منظر في البيت والحرم.
شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقام قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين عنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قام قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله ولعى العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وصاحب التاج والمعراج والبراق والألم دافع البلاء والبواء والقعط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطار منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين عنيس الغاربين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والميراج والبراق والألم دافع البلاء والبواء والقاط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معتر مطهر منظر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف المرام صواهي الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقام قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين عنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قام قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله ولعن العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم دافع البلاء والبواء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع
منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين عنيس الغاربين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا.